मसीह यीशु के कुदूस नाम में आपको सलाम। मैं तमाम नाज़रीन जो इस वक्त फेयर टीवी देख रहे हैं उनकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। आज जो हमारे दरमियान में एक ज़बरदस्त खुदा के सूरमा शहज़ाद इकबाल साहब मौजूद हैं और उनसे आपकी मुलाकात करवाएंगे। जी शहज़ाद भाई, कैसे हैं आप? खुदा का बहुत शुक्र है, खुदा का फजल है कि खुदा ने ज़िंदगी दी है और मैं आपके दरमियान मौजूद हूँ। गुड, तो खुदा आपकी सलामती करे। और ये जो आजकल जैसा कि सब जानते हैं कोरोना के डेज चल रहे हैं, तमाम दुनिया में शटर डाउन है, तो कैसा टाइम गुजर रहा है आपका? मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि शायद ये हमारी बेहतरी के लिए है। और मैं जब इसको देख रहा था सरफराज भाई, तो मैं ये सोच रहा था अपने दिल में, और ये मैंने अपनी बेगम के साथ भी शेयर किया कि इस वक्त में खुदा हमें खालिस कर रहा है। हालेलुया। खुदा हमें खालिस बना रहा है। शायद हमारी जो पहले कोताहियाँ थी, गलतियाँ थी, खुदा ने हमें ये पूरा टाइम दिया है। 24 आवर में से एक सेकंड भी नहीं है जो हमने काम करना है। सारे का सारा टाइम खुदा ने दिया कि हम अपने आप को प्योरीफाई करें अपने खुदा के लिए, ताकि खुदा हमें बरकत दे और जिस तरह खुदा चाहता है हम वैसा बने। गुड शहज़ाद भाई, ये आपने बड़ी अच्छी बात की, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं हमारे दरमियान जो इन डेज़ को भी अपने दीगर काम में उन्होंने मशगूल रखा हुआ है और वो इस तरफ ध्यान नहीं कर रहे, बल्कि ये दिन जो उनसे हैं हमें हकीकत में खुदा ने ऐसे दिए हैं कि हम उसकी तरफ मुतवज्जो हों, जैसा कि नैनवा के लोगों ने किया था कि जब खुदा उनका कलाम उन तक पहुँचा यूना नबी की मार्फत, तो उन्होंने तौबा की थी। लेकिन आज घर घर कलाम पहुँचाया जा रहा है, लेकिन लोग अभी तक इस बात को भी नॉर्मल ले रहे हैं और तौबा नहीं कर रहे। तो क्या कहते हैं आप इस बारे में? मैं ये समझता हूँ कि जो लोग अभी भी खुदा की तरफ नहीं आ रहे, ये सारे वाक़यात, ये सारा माहौल देखने के बावजूद भी वो गलती पर हैं। उनको चाहिए कि अब वक्त है कि तौबा करें, क्योंकि कंप्रोमाइज़ वाला टाइम नहीं है। अब वो टाइम है कि खुदा ने अपने लोगों को अपने लिए चुनना है। जैसा कि आप मुकाश पे किताब पढ़ते हैं कि खुदा अपने ईमानदारों के माथों पर मोहर लगाएगा। अब वो टाइम पीरियड चल रहा है कि खुदा हर ईमानदार को जो खुदा के कलाम पर अमल करता है, खुदा उसको स्टैम्प कर रहा है, उस पर सील लगाई जा रही है कि ये मेरा बंदा है। और इसी तरह अबलीस भी आज दोनों पे काम कर रहा है। लिहाजा हमें इस वक्त में अब सब कुछ छोड़कर, यानी कि जो हमारे बुरे काम हैं, बुरे कामों की बात कर रहा हूँ, कि हमें तौबा करके सिर्फ और सिर्फ अपने नजात दहिंदा को कबूल करना है। पलूस रसूल क्या ज़बरदस्त बात कहते हैं कि वक्त को गनीमत जानो। Yes. वक्त को गनीमत जानो। और खुदा ने शायद ये दिन ईमानदारों के लिए ही दिए हैं ताकि हम और ज़्यादा खुदा के नज़दीकी में जा सकें। तो मैं अक्सर आपके प्रोग्राम्स देखता हूँ यूट्यूब पे और फेसबुक पे कि आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, और उसी काम को हमने और ज़्यादा वसअत दी है ताकि आज आपको मदऊ किया है फेस टीवी पे, ताकि हम आज आपसे खुदा की आवाज़ सुने। इससे पहले कि हम खुदा का कलाम आपसे सुने, मैं पर्सनली जानना चाहूँगा कि आप कहाँ से तल्लुक़ रखते हैं, किस कलीसिया से? मैं हार्वेस्ट मिनिस्ट्री से मेरा तल्लुक़ है, और मेरे जो पासबान हैं वो पास्टर सलीम बशीर हैं, और दुनिया में उनका नाम है। खुदा ने उनको बहुत बरकत दी है, इज़्ज़त दी है, और उनके वसीला से मैंने बहुत ज़्यादा खुदा से बरकत पाई है। क्योंकि जब हमारे पासबान खुद बाबरकत होते हैं तो वो बाइसे बरकत भी होते हैं। लिहाजा मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ अपने पासबान के लिए कि वो बाबरकत हैं और बाइसे बरकत भी हैं। खैर, उनके वसीला से, उनके ज़रिया से मैंने खुदा से बहुत बरकत पाई है, और उसी बरकत को मैं आज कलीसिया के सामने, लोगों के सामने शेयर भी करूँगा। ज़बरदस्त, ये बड़ी अच्छी बात है कि हम अपने पासबानों को इज़्ज़त देते हैं, और जो हमारे उस्ताद हैं जिनसे हम सीखते हैं उनको हमेशा हम अव्वल दर्जा देते हैं। तो शहज़ाद भाई, आप मैरिड हैं? जी, खुदा का शुक्र है। कितने बच्चे आपके? मेरी 3 बेटियाँ हैं। अच्छा, 3 बेटियाँ आपकी। जी। तो क्या बच्चे पढ़ते हैं? जी, बड़ी बेटी वो 5th क्लास में है, उससे कॉन्वेंट जीसस मेरी में। गुड। और छोटी बेटी जो है वो भी स्कूल जा रही है, वो भी कॉन्वेंट जीसस मेरी में है। और
तीसरी अभी घर ही है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आप फुल टाइम खिदमत में हैं या पार्ट टाइम? नहीं सरफराज भाई, मैं फुल टाइम तो खिदमत में नहीं हूँ। सुबह को एफसी कॉलेज में जॉब करता हूँ, इसी तरह शाम में भी जो है वो नेशनल हॉस्पिटल में जॉब है, और इसके साथ साथ मैं खुदा का कलाम जो है जितना भी मुझे टाइम ज़्यादा मिलता है मैं खुदा के कलाम को भी सर्व कर रहा हूँ। चलिए नाज़रीन, अभी हम शहजाद जो कि बड़े ज़बरदस्त एवेंजलिस्ट हैं, उनसे हम खुदा उनका कलाम सुनेंगे, और आप ज़रूर है कि मुतवज्जा होइएगा और बड़े गौर से खुदा उनका बंदा जो कुछ कहे उनकी आवाज़ को आपने सुनना है। तो हम यीशु के अजीम कादर नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदा ने फजल बख्शा है कि हम सबको ज़िंदगी बख्शी है, तंदुरुस्ती बख्शी है, और ताकि हम इस रोज़ ज़मीन पर अपने खुदा के नाम को जलाल दें, उस मकसद को, उस पर्पज़ को जो खुदा ने हमारे लिए रखा है। और वो पर्पज़ है कि खुदा ने हमें इसीलिए बनाया कि हम उसकी हम्द करें। जब खुदा ने हमें अपनी हम्द के लिए, अपनी तारीफ़ करने के लिए पैदा किया है, तो हमें वो काम सबसे पहले करना है। और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ आज के दिन के लिए, आज के वक्त के लिए, सरफराज भाई के लिए, फेस टीवी के लिए, इस सारे चैनल के लिए, कि खुदा ने ये मौका बख्शा है, फजल बख्शा है अपने लोगों को, मुझे, कि मैं खुदा का कलाम आज आपके साथ शेयर कर सकूं। मेरे अज़ीज़ों, दुनिया के हालात आप देख रहे हैं, आसमान के हालात आप देख रहे हैं, दुनिया में अपने अजीज़ व कारब के हालात आप देख रहे हैं, आप शहरों में, मुल्कों में जो है वो हालात को देख रहे हैं, उनका अतार चढ़ाव देख रहे हैं, नशीबो फराज देख रहे हैं। और इसी तरह आप अपनी फैमिलीज़ के अंदर, और फैमिलीज़ के बाद आप अपनी पर्सनल लाइफ के अंदर भी नशीबो फराज, जिसको अतार चढ़ाव कहते हैं, आप देख रहे हैं। मेरे से तो बहुत दफ़ा हम एक बात का बड़ा शिकवा करते हैं कि हम ईमानदार हैं, हम यीशु मसीह पर ईमान भी रखते हैं, और हम ज़्यादा टाइम अपने खुदा को भी देते हैं, या कई दफ़ा हम कहते हैं कि हम दया भी खुदा को देते हैं, हम हदिये भी खुदा को देते हैं, लेकिन फिर भी हमें वो वाला सुकून, वो वाली जो बरकत है वो क्यों नहीं मिल रही। दूसरे लोग जो हैं वो, उनके पास दुनियावी बरकत भी है, हम देख रहे हैं उनके पास रूहानी बरकत भी है, हमारे पास ऐसा क्यों नहीं है। मैं आज आपको ये फार्मूला देने वाला हूँ, और ये बात शायद आप भी जानें, और मैं आप इस बात को बताना चाहूँगा कि क्यों आप ऐसी बरकत से महरूम हैं, वजह क्या है। क्या वो जो कमी है, क्या वो हमारे अंदर है? अगर वो हमारे अंदर है तो आज हम उस कमी को दूर करने की कोशिश करेंगे। हम जानेंगे कि क्यों हम रूहानी और दुनियावी बरकत से महरूम हैं। मेरे अजीज़ों, आज जिस टॉपिक पर मैं बात करने वाला हूँ वो है हमारी बरकत हमारी चाल ढाल और हमारे कामों से मंसूब है। हमारी बरकत, चाहे वो आसमानी बरकत है या वो ज़मीनी बरकत है, वो हमारी चाल ढाल और हमारे कामों से मंसूब है। आए आप मेरे साथ खुदा के कलाम में से देख सकते हैं, यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा, उसका 17 बाब है और उसकी 10 आयत है। खुदा के कलाम में इस तरह लिखा है, मैं खुदावंद दिलो दिमाग को जांचता और आजमाता हूँ, ताकि हर एक आदमी को उसकी चाल के मुआफ़िक और उसके कामों के फल के मुताबिक बदला दूँ। खुदावंद के अजीम कलाम पर उसकी बरकत हो। यहाँ पर हमने खुदा के कलाम में देखा है। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, मैं आपको एक बात क्लियर करता चलूँ। बहुत सारे लोग कहते हैं कि अब हम फजल के दौर में हैं, पुराने अहदनामे को ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती, लेकिन याद रखें वो खुदा का कलाम है। यीशु मसीह ने कहा कि मैं शरीयत को मनसूख करने नहीं आया बल्कि पूरा करने आया हूँ। यहाँ पर यिर्मयाह नबी जो खुदा का नबी है, खुदा उसके वसीला से कलाम करता है कि मैं खुदावंद जो दिलो दिमाग को जांचता और आजमाता हूँ, ताकि हर आदमी को उसकी चाल के मुआफ़िक और उसके कामों के मुताबिक बदला दूँ। इससे हमें खुदा का साफ मैसेज जो है, खुदा का साफ जो पैगाम है वो हमें मिल रहा है कि हमें जो फल मिलेगा, हमें जो बरकत मिलेगी, वो बरकत हमारी चाल ढाल और हमारे कामों से मंसूब है। हमारे कामों का फल हमें मिलता है, चाहे आप रूहानी लेवल में हैं, चाहे आप दुनियावी लेवल पर आप बात करते हैं। जब भी आप अपने चाल ढाल को,
اپنے کاموں کو خدا کے کلام کے مطابق رکھتے ہیں، اپنے کاموں کو خدا کے کلام کے مطابق گزارتے ہیں، کرتے ہیں، خدا آپ کو اپنی برکات سے مالا مال کرتا ہے۔ یہاں پر خدا کہتا ہے میں دل و دماغ کو جانچتا ہوں۔ جانچنے کا جو معنی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کے کئی سارے مطلب ہیں۔ سب سے پہلا پرکھنا، خدا پرکھتا ہے، جس طرح سونار جو ہے وہ سونے کو بھٹی میں ڈال کر پرکھتا ہے، آگ میں تپاتا ہے اور اس کو پرکھتا ہے کیا یہ اصل ہے یا نقل ہے، اور اس کی میل کو دور کرتا ہے۔ خدا اسی طرح انسان کو بھی پرکھتا ہے۔ پھر تولنا، خدا ہمیں تولتا ہے کہ کیا ہم پورے ہیں، جو خدا نے معیار ہمارے لیے رکھا ہے کیا ہم اس معیار پر پورے اتر رہے ہیں۔ اور پھر اس کا مطلب ہوتا ہے جانچنے کا، حساب کتاب کی پڑتال کرنا۔ کئی دفعہ ہم حساب کتاب کرتے ہیں، ہمیں یہاں سے کتنا فائدہ ہوا، یہاں سے کتنا نقصان ہوا۔ جب ہم وہ سارا کر لیتے ہیں پھر ہم دوبارہ سے اس کو کرتے ہیں، پھر ہم تیسری دفعہ اس کو کر کے اس کی پڑتال کرتے ہیں، کیا جو ہم نے حساب کتاب کیا وہ ٹھیک ہے۔ جانچنے کا یہ مقصد ہوتا ہے۔ لہٰذا خدا بھی ہمیں بار بار چیک کرتا ہے، بار بار ہمیں وہ پرکھتا ہے، خدا ہمیں پرکھتا ہے تاکہ ہمیں چیک کرے کہ کیا ہم خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں یا نہیں۔ پھر خدا ہمیں آزماتا ہے۔ آزمانے کا مطلب ہوتا ہے امتحان لینا۔ اور خدا کئی دفعہ مشکل ہمارے اوپر بھیج دیتا ہے، ہماری فیملی میں بھیج دیتا ہے، ہمارے خاندان میں بھیج دیتا ہے تاکہ خدا ہمیں آزمائے، خدا ہمیں چیک کرے کہ کیا ہم خدا کے کلام کے مطابق پورا اتر رہے ہیں۔ کلیسیا یاد رکھیے، خدا کے کلام کا یا جو خدا کا پیغام ہے، خدا کا جو معیار ہے کہ کیسے ہم نے زندگی بسر کرنی ہے، ہماری چال ڈھال اور ہمارے کام کیسے ہونے چاہیے، وہ فلپیوں 2:5 آیت ہے۔ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ جب ہم ایسا مزاج رکھیں گے جس طرح خدا یسوع کا تھا، مزاج کہتے ہیں طبیعت کو، کہ آپ کی طبیعت، آپ کا سبھاؤ کیسا ہونا چاہیے، وہ مسیح یسوع کی طرح کا ہونا چاہیے۔ آپ کی طبیعت مسیح یسوع کی طرح ہونی چاہیے، آپ کا سبھاؤ مسیح یسوع کی طرح ہونا چاہیے، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، آپ کا چلنا، آپ کا پینا، آپ کا کھانا، آپ کا سونا، سب کچھ خدا کے جلال کے لیے ہونا چاہیے اور مسیح یسوع کی طرح ہونا چاہیے۔ جب یہ سارا کچھ ہمارے اندر ہوگا تو پھر ہی ہم زندگی پا سکتے ہیں اور زمینی اور آسمانی برکات سے مالا مال ہو سکتے ہیں، ان کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ خدا کی یہ پاکیزگی کا معیار ہے جو خدا نے ہمارے لیے رکھا ہے کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ اس لیے ہمیں اپنا اٹھنا بیٹھنا اور ہمارے جو کام ہیں وہ بالکل اس معیار پر پورے اترنے چاہیے، مسیح یسوع کی طرح ہونے چاہیے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو یہ بڑی مشکل ہے۔ میرے عزیزو، جیسے میں نے بتایا کہ میں ایف سی کالج میں بھی جاب کرتا ہوں، تو جب ہماری سالانہ ایویلویشن ہوتی ہے تو ہمارے اس ایویلویشن کے 5 پوائنٹس ہوتے ہیں۔ ان 5 پوائنٹس میں سے اگر کسی کے 2 آتے ہیں تو وہ سب سے نیچے والے لیول پہ ہوتا ہے، جہاں پہ آرگنائزیشن کہتی ہے کہ چلیں ٹھیک ہے یہ بندہ گزارا کر رہا ہے تو اس کو ہم اگلا سال بھی دے دیتے ہیں۔ جو 2 سے نیچے چلا جاتا ہے اس کی جاب ختم ہو جاتی ہے۔ ہاں، جس کے 5 نمبر پورے آتے ہیں اس کی سیلری میں بھی زیادہ اضافہ ہوتا ہے اور اس کو آرگنائزیشن جو ہے وہ سپورٹ کرتی ہے، اس کو جو ہے اس کے فائدے کے لیے اور بھی اس کو جو مراعات ہیں وہ دی جاتی ہیں۔ یہ تو ایک زمین کے اندر جو ایک آرگنائزیشن ہیں، ادارے ہیں، وہ اس طرح کرتے ہیں، وہ کمپرومائز کرتے ہیں کہ اگر 2 نمبر بھی آگے تو چلے گزارا کر لیتے ہیں کہ بندے سے کام لیتے ہیں۔ لیکن روحانیت میں ایسا نہیں ہے، خدا کمپرومائز نہیں کرتا۔ اگر آپ کے اندر ذرا سی بھی غلطی ہے، آپ آسمانی برکت کو نہیں پا سکتے، آپ زمینی برکت کو نہیں پا سکتے۔ خدا کمپرومائز نہیں کرتا، خدا کو خالص چاہیے، ویسا ہی مزاج جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ تو خدا یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے، پطرس رسول بیان کرتا ہے کہ وہ گالی کھا کر کسی کو گالی نہیں دیتا تھا، وہ دکھ پا کر کسی کو دھمکاتا نہیں تھا، بلکہ اپنے آپ کو سچے انصاف کرنے والے کے سپرد کرتا تھا۔ اور خداوند نے ہمیں کہا کہ اگر کوئی تمہیں نقصان کرنا چاہے، اگر کوئی تمہیں دکھ دے، اس کے لیے دعا مانگیں۔ کیا ہم ایسا کر رہے ہیں؟ خدا ہمیں آزماتا ہے، خدا ہمیں جانچتا ہے تاکہ ہر کام کو اس کے چال چلن کے موافق، اس کی جو ہے وہ ڈھال کے مطابق، اس کے کاموں کے مطابق بدلا دے۔ لہٰذا ہمارے کام خدا کے کلام کے مطابق ہونے چاہیے اور وہ اس طرح ہم ان پر عمل کریں جس طرح خدا یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے، ویسا ہی مزاج رکھو جس طرح مسیح یسوع کا بھی تھا۔ ہمیں ویسا مزاج کلیسیا رکھنا پڑے گا۔
میں آپ کو صاف بات بتا رہا ہوں، اس میں ذرا سی بھی وہ لچک نہیں ہے۔ کرسچینٹی کے اندر اگر آپ نے برکت پانی ہے روحانی اور دنیاوی، اور آپ نے آسمان کی بادشاہت میں جانا ہے، تو کمپرومائز کرسچینٹی کے اندر نہیں ہے۔ مسیحیت کے اندر کمپرومائز نہیں ہے کہ چلیں آپ نے 2 کام اچھے کر لیے، ایک جو ہے وہ برا بھی کر لیا تو شاید آپ سمجھیں کہ آپ آسمان کی بادشاہی میں جائیں گے۔ قطعاً نہیں جا سکتے۔ اس خیال کو اپنے دل سے نکال دیں۔ پورے کا پورا جو ہے وہ آپ نے اپنا دھیان، اپنا دل، اپنا دماغ اپنے خدا کو دینا ہے، تبھی آپ خدا سے برکت پا سکتے ہیں۔ میرے عزیزو، آپ ایک اور ریفرنس دیکھ سکتے ہیں مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل 3 باب ہے 8 اور 9 آیت۔ یہاں پر لکھا ہے پس توبہ کے موافق پھل لاؤ۔ کس کے مطابق؟ توبہ کے موافق پھل لاؤ۔ توبہ کا جو معنی ہوتا ہے اپنے گناہوں پر پچھتانا، افسوس کرنا، اور ایک جو اس کا زبردست جو اس کا مطلب ہے توبہ کا، وہ ہے اپنے برے کام سے باز رہنے کا عہد کرنا۔ اور عہد یاد رکھیے، خدا بھی ہمیشہ انسان کے ساتھ وعدے نہیں کرتا، وہ عہد کرتا ہے خدا۔ اور عہد اور وعدے میں یہ فرق ہوتا ہے کہ وعدے ٹوٹ جاتے ہیں یا انسان بھول جاتا ہے، لیکن عہد جو ہے وہ بھولا نہیں جاتا، اس کو توڑا نہیں جا سکتا۔ اگر آپ توڑتے ہیں تو اس کی پنش ہے۔ خدا ہمیشہ انسان کے ساتھ عہد کرتا ہے، اور وہ اپنی ذات کی قسم کھا کر کہتا ہے، کیونکہ انسان کا تو وہ لیول نہیں ہے کہ خدا اس کے ساتھ لکھ لکھا کرے۔ خدا اپنی ذات کی قسم کھاتا ہے کہ میں نے جو کہا ہے وہ پورا ہوگا۔ آسمان اور زمین ٹل جائیں گے، لیکن خدا کے منہ کی باتیں ٹل نہیں سکتی، خدا کا کلام ٹل نہیں سکتا۔ لہٰذا توبہ کا جو مطلب ہے وہ برے کاموں سے باز رہنے کا عہد ہے۔ جب ہم ایک دفعہ توبہ کر لیتے ہیں تو ہمیں اس پر قائم رہنا ہے، بار بار توبہ نہیں کرنی، کیونکہ توبہ کا جو عہد جب آپ کرتے ہیں تو خدا اس عہد پر قائم رہتا ہے۔ اور پھر جب ہم نے توبہ کر لی ہے کہ اب ہم یہ کام نہیں کریں گے، تو ہم نے پھر اس کے بعد راست بازی کی طرف آنا ہے، راست بازی کرنی ہے، ایمانداری کرنی ہے، اور جو ہے وہ اچھا پیمانہ داب کر اور ہلا کر لوگوں کو دینا ہے۔ اپنی جو آپ کے اندر خدا نے برکت رکھی ہے اس کو بانٹنا ہے۔ پھر ہم توبہ کے موافق پھل لائیں گے۔ اور پھر کیا ہوگا؟ توبہ کے موافق پھل لاؤ، اور اپنے دلوں میں یہ کہنے کا خیال نہ کرو کہ ابراہیم ہمارا باپ ہے۔ فقیوں فریسیوں کے ذہن میں بھی یہی تھا کہ ہم تو ابراہیم سے منسوب ہیں، ہمارا باپ تو وہ ہے، لہٰذا ہمیں توبہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ خدا یہاں پر ہمیں یہ بتا رہا ہے۔ آج بھی بہت سارے لوگوں کے دل میں یہ خیال ہے کہ آج فضل کا دور ہے، لہٰذا خدا نے ہمیں معاف کر دیا ہے، خدا رحیم ہے، خدا کریم ہے، خدا غفور ہے، وہ قہر کرنے میں دھیما ہے، شفقت میں غنی ہے، لہٰذا آپ جو مرضی کرتے رہیں، صرف ایک دفعہ لفظی توبہ کر لی وہ کافی ہے۔ یہ کافی نہیں ہے۔ آپ پریشانی میں ہیں، آپ گھبراہٹ میں ہیں، آپ گمراہ ہیں، لہٰذا یہ جو فضل کا دور جس کو آپ کہتے ہیں یہ زیادہ سخت دور ہے، یہ شریعت سے زیادہ سخت ہے۔ شریعت میں اگر کوئی گناہ کرتا تھا اس کا کفارہ دیتا تھا، اس کی معافی ہو جاتی تھی، لیکن خدا یسوع مسیح نے کیا کہا کہ جس نے اپنے دل میں ہی خیال کر لیا کسی بھی برے کام کو کرنے کا، انجام دینا دور کی بات ہے، اپنے دل میں خیال کرنا ہی ہے، تو وہ خدا یسوع کہتے ہیں کہ اس نے وہ گناہ کر لیا۔ فضل کے دور میں تو ہم اپنے اندر اگر کوئی بات بری سوچتے بھی ہیں وہ بھی ہمارے لیے گناہ ہے۔ لہٰذا اس بات میں مت رہیں کہ آپ فضل کے دور میں ہیں، آپ بخشے جائیں گے، خدا آپ کو فردوس میں لے جائے گا، آپ گمراہ ہیں۔ لہٰذا سوچیں اس بات پر۔ لوگ فقی فریسی بھی یہی کہتے تھے ہم تو ابراہیم کی نسل سے ہیں، لیکن یسوع مسیح کا پیغام کیا تھا کہ توبہ کرو اور توبہ کے موافق پھل لاؤ، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ خدا ان پتھروں سے بھی ابراہیم کے لیے اولاد پیدا کر سکتا ہے۔ خدا پتھروں سے اولاد پیدا کر سکتا ہے، خدا پتھروں سے اپنی حمد کو کروا سکتا ہے، خدا پتھروں سے اپنے نام کو جلال دلوا سکتا ہے۔ لہٰذا خدا نے ہمیں پیدا کیا ہے کہ ہم خدا کے نام کو جلال دیں، نہ کہ پتھر۔ لیکن جب انسان جو اشرف المخلوقات ہے خدا کے حکم کی نافرمانی کرتا ہے، خدا دوسری مخلوق کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے، یاد رکھیے گا۔ لہٰذا آپ اس گھبراہٹ میں مت رہیں کہ شاید ہم ہی ہیں جن سے خدا زیادہ محبت کرتا ہے۔ خدا ہر ایک سے محبت کرتا ہے۔ بلعام کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ جب وہ خدا کی نافرمانی کر رہا تھا، انسان خدا کی نافرمانی کر رہا ہے،
نبی خدا کی نافرمانی کر رہا ہے، لیکن خدا نے گدی کو زبان دی، وہ خدا کے نبی کو، خدا کے بندے کو برے اس نافرمانی سے باز رہنے کی تنبیہ کرتی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھتے ہیں ایلیا کو کوے جو ہیں وہ خوراک پہنچاتے ہیں۔ آپ اور مختلف جگہ پر دیکھتے ہیں کہ خدا اس طرح کی دوسری مخلوق کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے۔ تو آپ کس سوچ میں ہیں کہ ہم تو ابراہیم کی اولاد ہیں، لہٰذا ہم اس بات کے یا اس گھبراہٹ میں مت رہیں کہ ہم فضل کے دور میں ہیں۔ خدا آپ کو توبہ کی توفیق بخشتا ہے، خدا آپ کو توبہ کرنے کی ابھی دعوت دے رہا ہے کہ آئیں توبہ کریں اور توبہ کے موافق پھل لائیں۔ آپ ایک اور ریفرنس دیکھیے مقدس متی رسول کی انجیل 6 باب اور پہلی آیت ہے، خبردار اپنے راست بازی کے کام آدمیوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرو، نہیں تو تمہارے باپ کے پاس جو آسمان پر ہے تمہارے لیے کچھ اجر نہیں۔ کلیسیا بہت دفعہ ہم ایماندار ہوتے ہوئے ہم ایسے کام کرتے ہیں جس سے ہم لوگوں کو خوش کریں، ہم دکھاوا کرتے ہیں، دکھاوا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن خدا کہتا ہے کہ اپنے راست بازی کے کام لوگوں کو دکھانے کے لیے مت کرو، بلکہ اپنے خدا کے لیے کرو۔ جو تیرا داہنا ہاتھ کرتا ہے وہ تیرا بایاں ہاتھ نہ جانے۔ لہٰذا کلیسیا آج ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ توبہ کے موافق پھل لائیں، اپنی چال ڈھال کو، اپنے اٹھنے بیٹھنے کو، چلنے پھرنے کو، اپنی گفتگو کو خدا کے تابع کریں، خدا کے کلام کے تابع کریں۔ اگر آج آپ دنیا میں خوشحال رہنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو خدا کے تابع کریں۔ اگر آپ زندگی ہمیشہ کی پانا چاہتے ہیں، آسمان کی برکات کو پانا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو خدا کے تابع کریں۔ خدا آپ کو آزماتا ہے، خدا آپ کو پرکھتا ہے، خدا آپ کو چیک کرتا ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ خدا کسی کو آزماتا نہیں ہے۔ اس آیت میں دیکھیں خدا کہہ رہا ہے کہ میں آزماتا بھی ہوں اور جانچتا بھی ہوں، میں پرکھتا بھی ہوں۔ اور خدا کے آزمانے کے طریقے کئی دفعہ مختلف ہوتے ہیں۔ خدا آپ کی زندگی میں مصیبت کو لا کر آپ کو آزماتا ہے، جس طرح آج پوری دنیا میں کرونا وائرس ہے اور پوری دنیا کو شاید خدا آج آزما رہا ہے، اور خدا آپ کو وقت دے رہا ہے، ٹائم دے رہا ہے کہ آپ توبہ کریں اور خدا کے نزدیک آئیں، کیونکہ خدا کے نزدیک جب ہم جائیں گے خدا ہمارے نزدیک آئے گا۔ اس لیے آج ہم نے اپنے اٹھنے بیٹھنے کو، چلنے پھرنے کو، اپنے کاموں کو خدا کے تابع کرنا ہے، خدا کی مرضی کے تابع کرنا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ مجھ میں مسرور رہ، میں تیرے دل کی مرادیں پوری کروں گا۔ مسرور رہنے کا مطلب یہی ہے کہ جب ہم اپنے خدا میں ہر وقت جو ہے وہ مسرور رہیں گے، محو رہیں گے، خدا ہمیں آسمانی برکات بھی دے گا اور زمینی برکات بھی دے گا۔ خدا ہم سے پیار کرتا ہے کلیسیا، خدا ہم سے پیار کرتا ہے، خدا ہم سے محبت کرتا ہے۔ وہ مخلوق جس کو خدا نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے اور اس لیے بنایا ہے تاکہ اس کے ساتھ رفاقت رکھے، خدا چاہتا ہے کہ آپ کو برکت دے۔ آج آپ دنیا کی برکات کے پیچھے مت بھاگیں، آپ یسوع کو ڈھونڈیں، آپ یسوع کے پیچھے جائیں، آپ اس کو اپنی زندگی میں قبول کر لیں، اس کو اپنے گھر میں اتار لیں، اس کو اپنے دل میں اتار لیں۔ ساری کی ساری برکات آسمان کی بھی اور زمین کی بھی آپ کی جھولی میں آ جائیں گی۔ آپ اپنے کاموں کو خدا کے تابع کر دیں۔ پالوس رسول کہتا ہے کہ ہر وقت دعا میں مشغول رہو، ہر وقت دعا میں مشغول رہو۔ اب یہاں پر ایک اور کنفیوژن ہے کہ ہر وقت کیسے ہم گھٹنوں کے بل رہیں، کیسے ہم ہر وقت خدا کے تابع رہیں؟ کیا ہم نے کام کاج نہیں کرنا؟ کیا ہم اپنے بچوں کو نہیں پالنا؟ کیا ہم نے جاب نہیں کرنی؟ یہاں پر ہم اس بات کو شاید ہم غلط سمجھتے ہیں، اس کا جو مفہوم ہے، اس کا جو ترجمہ ہے شاید ہم غلط سمجھتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارا چلنا پھرنا، ہمارے کام خدا کے کلام کے مطابق ہونے چاہیے۔ یہاں پر جو پالوس رسول کہتا ہے کہ ہر وقت دعا میں مشغول رہو، اس کا مطلب یہ کہ ہمارا رابطہ ہر وقت خدا کے ساتھ ہونا چاہیے، خدا کا خوف ہر وقت ہمارے دل و دماغ میں ہونا چاہیے، خدا کا کلام ہمارے سامنے ہونا چاہیے۔ جب بھی ابلیس آپ کو اکسائے یا جب بھی آپ کوئی بھی برا کام کرنے لگے، خدا کا کلام آپ کے سامنے ہونا چاہیے جو آپ کو تنبیہ کرے، اور جب آپ کو تنبیہ کرے تو آپ اس کام سے باز رہیں۔ یہی مطلب ہے کہ ہر وقت دعا میں مشغول رہیں۔ کلیسیا، اگر آج آپ خدا میں مشغول نہیں ہیں، اگر آج آپ خدا کو زیادہ ٹائم نہیں دے رہے، تو آسمان پر کیسے آپ ٹائم دیں گے؟ وہاں پر تو ہر وقت قدوس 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 پکارا جاتا ہے۔
आसमान पर तो हर वक्त हालेलुया हालेलुया पुकारा जाता है। अगर यहाँ पर आप आधा घंटा खुदा को नहीं दे रहे तो वहाँ पर 24 घंटे या सारी ज़िंदगी अब्दुल्लाबाद तक आप कैसे खुदा के नाम को जलाल दे सकते हैं। इसलिए खुदा दुनिया में ही इंसान को प्योरीफाई करके आसमान पर लेकर जाएगा। खुदा दुनिया में ही इंसान को आजमा कर और उसको परख कर आसमान पर लेकर जाएगा कि क्या यहाँ पर अगर ये मुझे मेरी ताबेदारी कर रहा है, अगर ये मेरे साथ चल रहा है तो खुदा आपको आसमान पर ले जाएगा, अगर नहीं तो मेरे अजीजों आप खतरे में हैं। मैं आपको एक और बात बताता चलूँ, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। जो मैंने आपको बातें बताई हैं, आपको सादा दिली के साथ खुदा के साथ चलना है, क्योंकि हमारा खुदा कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। हमारा खुदा हमसे प्यार करता है। कलीसिया में आखिरी बात आपको बताता हूँ कि हमारा खुदा कितना हमसे प्यार करता है। मैं खुदा का प्यार आपको बताने लगा हूँ। आसमान जो है पूरे का पूरा आप चारों तरफ नज़र दौड़ाएं तो जिस तरह आपको नज़र आता है ये ऐसा नहीं है, बल्कि खुदा ने इसके अंदर खिड़कियां लगाई हुई हैं, दरवाजे लगाए हुए हैं, जो खुदा जो है वो अपने लोगों के लिए इस्तेमाल करता है। जिस तरह हम घर बनाते हैं और उसमें खिड़कियां लगाते हैं, दरवाजे लगाते हैं, खुदा ने आसमान को भी खिड़कियां दरवाजे लगाए हुए हैं। जब नूह के दौर में लोगों ने गुनाह किया, लोगों ने खुदा के कलाम की नाफरमानी की, सरकशी की, तो खुदा ने उन पूरी दुनिया को तबाह बर्बाद करने के लिए आसमान की खिड़कियां खोली थी। खुदा अपना कहर नाजिल करने के लिए, अपने गुस्से को जाहिर करने के लिए, अपना जो है वो अजाब नाजिल करने के लिए खुदा आसमान की खिड़कियों को खोलता है और वह ज़मीन को तबाह बर्बाद कर देता है। शायद आज पूरी दुनिया में कोरोना वायरस है तो शायद खुदा ने आज भी कोई ना कोई खिड़की खोली हुई है। और जब खुदा इंसान को, ये पहला काम है, जब खुदा गुस्से में आता है तो खुदा आसमान की खिड़कियों को खोलता है। जब खुदा इंसान को बरकत देना चाहता है, जब खुदा इंसान के साथ प्यार करता है, इंसान को ब्लेस करना चाहता है आसमानी बरकत से भी और ज़मीनी बरकत से भी, फिर खुदा खिड़कियां नहीं खोलता बल्कि खिड़कियां और दरवाजे दोनों खोलता है। आसमान के दरीचे को खोल कर मैं बरकत बरसाता हूं कि नहीं। आप जानते हैं मलाकी की किताब में लिखा है कि मुझे आजमा कर देखो कि मैं आसमान के दरीचों को खोलकर बरकत बरसाता हूं कि नहीं। यह खुदा का हमसे प्यार है। और जब हम जान देने तक अपने खुदा के साथ वफादार रहते हैं तो फिर खुदा खिड़कियां नहीं खोलता, खिड़कियां दरवाजे नहीं खोलता, फिर खुदा पूरे का पूरा आसमान अपने लोगों के लिए खोल देता है। सिफरस को जब शहीद कर रहे थे, जब उसको मार रहे थे, जब वो अपनी आखिरी सांसें ले रहा था, तो उसने पूरे का पूरा आसमान खुला हुआ देखा और खुदाम यीशु को खड़े देखा। खुदाम यीशु वेलकम कहने के लिए आसमान पर खड़ा उसको नजर आता है। मेरे अजीजों, ये खुदा का प्यार है, ये खुदा की मोहब्बत है, ये खुदा का फजल है हम पर कि जब हम कोई कौम ना थे, हम भटके हुए थे, तो खुदा ने हमें अपनी खास मलकियत बनाया है, अपनी खास उम्मत बनाया है। लिहाजा आए आज अपनी चाल ढाल, अपने कामों को खुदा के ताबिया कर दें, अपने आप को खुदा के ताबिया कर दें, ताकि हम ज़मीनी बरकत भी पाएं और आसमानी बरकत भी पाएं। हम किसी से जेलस ना हों, हम किसी पर रश्क ना करें, बल्कि लोग हम पर रश्क करें। जब हम अपने आप को खुदा के ताबिया कर देंगे, अपने उठने बैठने को, चलने फिरने को खुदा के ताबिया कर देंगे, तो यकीन जानिए खुदा आसमानी बरकत भी आपको देगा और ज़मीनी बरकत भी देगा, और आप इस दुनिया में बाबरकत होंगे और बाइसे बरकत होंगे। खुदा आज कलाम के सबब से आप सबको बरकत दे। आमीन। थैंक यू शहजाद भाई, बड़ा ज़बरदस्त कलाम था और इसकी एक एक बात से मुझे भी बरकत मिली। और मैं ये ईमान रखता हूँ कि जितने नाज़रीन इस प्रोग्राम को, इस प्रोग्राम का नाम वॉरियर ऑफ गॉड है और आप इसमें शामिल थे, तो इसकी वजह से बरकत पाएंगे। और जो आपने एक बात कही कि वैसा ही मिजाज रखो जैसा हमारे यीशु मसीह का भी था। बहुत दफ़ा लोग जो हैं ठोकर खाते हैं खुदा के खादमों से, उनके मिजाज की वजह से। वो बड़े ज़बरदस्त सूरमा होते हैं, मर्द खुदा होते हैं, लेकिन मिजाज कलाम तो बहुत अच्छा सुनाते हैं, लेकिन मिजाज वैसा नहीं होता जैसा यीशु मसीह का। और दूसरी बात जो आपने कही कि हमें फल, खुदाम जो चाहता है तौबा के बाद वो रूहानी फल हमें देखना चाहता है। बहुत से ईमानदारों की ज़िंदगी में वो फल नज़र नहीं आते, तब भी लोग हमारे वसीला से ठोकर खाते हैं। बस हमें चाहिए कि जैसा आपने कलाम सुनाया कि एक तो नंबर 1 मिजाज और नंबर 2 हमें फल लोग देखना चाहते हैं, और खुदा भी देखना चाहता है कि हमें फल हैं या नहीं, रूह के फल क्या, यानी कि हम अपनी ज़िंदगी से लोगों में फैला रहे हैं, क्या दिखा रहे हैं।
تو کلام یہ بھی کہتا ہے کہ تمہارے نیک چال چلن کو دیکھ کر لوگ تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے اس کی تمجید کریں. ہمارے وسیلہ سے خدا ان کا نام عزت و جلال بھی پاتا ہے اور ہمارے وسیلہ سے لوگ ٹھوکر بھی کھاتے ہیں. تو ہم بڑے شکر گزار ہیں اپنی ساری ٹیم کی طرف سے, پاسٹر سیسل کی طرف سے, میں اپنی طرف سے اور اپنی پوری ٹیم کی طرف سے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں, اور خدا ہم آپ کو یوں ہی اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے. تھینک یو. خدا آپ لوگوں کو بہت برکت دے. جس طرح سرفراز بھائی آپ نے بڑا اچھا یہ سلسلہ شروع کیا ہے, کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے نا کہ خدا کی بادشاہت یا جو قیامت ہے جس کو ہم آسان الفاظ میں کہتے ہیں, وہ تب تک نہیں آئے گی جب تک خدا کا کلام دنیا کے کونے کونے میں نہیں پھیلے گا. یہ آپ کو بڑا اچھا قدم ہے تاکہ ہر روح تک خدا کا کلام پہنچے, ہر قبیلے, ہر امت اور ہر جو ہے وہ روئے زمین پر جو بسنے والا شخص ہے اس تک خدا کا کلام پہنچے, تاکہ جب خدا آئے تو کوئی یہ نہ کہے کہ میں نے تو سنا نہیں تھا, بلکہ ہر زبان اس کی تعریف میں اس کی حمد و ثنا کرے اور اس کے نام کو جلال دے. میرے عزیزو, آئیں ہم نے خدا کا کلام سنا ہے, اب ہم دعا کریں گے, خدا کا شکر ادا کریں گے اور خدا سے توبہ کریں گے اور کہیں گے خداوند ہمیں توفیق بخش تاکہ ہم اپنے جو راستہ بازی کے پھل ہیں وہ ہماری زندگی میں پیدا ہوں اور ہم آپ کے نام کو جلال دیں. رب العزت لشکروں کی عظیم خدا, دل کی گہرائیوں سے شکر ادا کرتا ہوں تیرے بڑے فضل کے لیے, تیرے پیار کے لیے خدا, کہ تو ہمیشہ ہمیں اپنی برکات سے مالا مال کرتا ہے. یہوہ پاک خدا, آپ کے عظیم کلام کے لیے شکر گزاری کرتا ہوں جو زندہ خدا تو نے ہم سے کیا ہے, ہمیں بخشا ہے. زندہ خدا, منت کرتا ہوں میرے خدا جتنے لوگوں نے آج تیرے کلام کو سنا ہے توفیق بخشیے تاکہ سب لوگ توبہ کریں, زندگی پائیں, نجات پائیں اور خدا پاک خدا تیرے نام کو جلال دیں اور آسمانی اور زمینی برکات پائیں. زندہ خدا, یہوہ پاک خدا بھائی سرفراز کے لیے, ان کی ساری ٹیم کے لیے, فیتھ ٹی وی کے لیے, ان کے فاؤنڈر کے لیے, خدا میں سب کے لیے تو سے برکت کی دعا کرتا ہوں. ان کی زندہ خدا اس ویژن کو, اس کام کو بڑھائیے میرے خدا, وسعت دیجیے میرے خدا باپ, تاکہ پوری دنیا میں زندہ خدا یہ تیرے کلام کا پرچار کریں اور تیرے نام کو جلال دیں. کرم فرما اور رحم کر, یسوع مسیح ناصری کے نام میں, آمین.